वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम लोग रीड करेंगे इश्क हुआ रोमांटिक नॉवल है, तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे मस्कारे को हाथ लगाने की। मिनाहिल ने माइसा के हाथ से मस्कारा छीनते हुए कहा। वो कमरे में दाखिल हुई तो देखा कि माइसा इसका मस्कारा लगाने में मसरूफ़ है और अब वो खड़ी मस्कारे के लिए माइसा पर चीख रही थी। आई होप सो कि आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया होगा, और कमेंट करने की गलती तो आप लोग वैसे भी नहीं करते। तो अगर आपके हाथों को जहमत ना हो तो आपसे गुजारिश है कि आप लोग वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें अगर आप फर्दर नॉवेल्स की रीडिंग करना चाहते हैं तो अगेन आते हैं वापस रीडिंग की जानिब। वो आपी, वो मैं, वो क्या कर रही है? चोर कहीं की, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी चीज़ों को हाथ लगाने की? चटाक। ये कहते ही मिनाहिल ने एक जोरदार थप्पड़ इसके मुंह पर मारा था। मिनाहिल के जाने के बाद माइसा ने खुद को आईने में देखा। वो सांवले रंग की मालिक लड़की निहायत खूबसूरत नीली आंखें रखती थी। इसके चेहरे पर बला की मासूमियत थी, लेकिन इस घर में इसे नापसंद करने की दो वजूहात थी। पहली ये कि वो सिकंदर की बेटी थी, दूसरी ये कि रिश्ते वाले इसके सांवले रंग की वजह से रिश्ते से इनकार कर देते थे, जबकि फाइका बेगम इसे जल्द अज जल्द घर से रुखसत करना चाहती थी। अगर आप भी फुल एपिसोड रीड करना चाहते हैं तो प्ले लिस्ट होगी इश्क हुआ के नाम से नॉवल है। तो ये एपिसोड नंबर आई थिंक सो 2 है। ये उसका स्नेक पीक है कि पता नहीं 3 लोग देख लीजिएगा, ये आप लोगों को एपिसोड्स मिल जाएंगे। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? मुर्तसिम ने कमरे में झांकते हुए अहमद यज़दानी और फातिमा बेगम से पूछा। क्यों नहीं मेरी जान, ज़रूर। तुम वहाँ क्यों खड़े हो, अंदर आओ। फातिमा बेगम ने मुस्कुराते हुए अपने खूबरू बेटे से कहा। सफ़ेद रंग कपड़ों पर सफ़ेद ही शॉल लिए वो मगरूराना चाल चलता अपने वालिदैन के सामने आ बैठा। मामा, वो मैं आप लोगों से एक बहुत ख़ास बात करने आया हूँ, मुर्तसिम ने तमहीद बांधते हुए कहा। बेटा, अगर तुम यहाँ माइसा के बारे में बात करने आए हो तो मेरी जान, ये मुमकिन नहीं। तुम्हारा रिश्ता बचपन ही में तुम्हारे खालाजाद अनुषा इब्राहिम से तय हो गया था, लेकिन मैं माइसा से मोहब्बत करता हूँ। वो मेरी चाहत है, बाबा जानू। अगर आप लोगों ने अभी भी लाइक नहीं किया ना, अभी भी, तो फिर आप लोग कहते हैं कि जल्दी नॉवल नहीं आता, उसकी एपिसोड नहीं आती, ऐसा होता है वैसा होता है, इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है, ये हो गया वो हो गया। तो ये चीज़ें मत किया करें, क्योंकि आप लोग लाइक ही नहीं करते। कैसे दें हम आपको नेक्स्ट एपिसोड जब हमें मोटिवेशन ही नहीं मिलती। सो जल्दी से लाइक कर दें। फिर आप कहते हैं कि आप बीच में बातें करने लग जाती हैं, हम डिस्टर्ब हो जाते हैं, हमसे नॉवल रीड नहीं होता, ऐसे हो जाता है वैसे हो जाता है। बहुत सारे बहाने जो आप लोग कमेंट सेक्शन में आके बता रहे होते हैं, कभी टिकटॉक पे और कभी इंस्टा पे और कभी यूट्यूब पे ही। तो ऐसी हरकतें ना किया करें, मैं भी इरिटेट हो जाती हूँ। फिर बहरहाल मेरा तो दिल करता है कि मैं आप लोगों से बातें किया करूँ और आप लोग सामने देख के नॉवल रीड किया करें। अब एक सीन मिस हो चुका है, फिर आप लोगों ने मुझे कुछ भी नहीं कहना, लेकिन बहरहाल जहाँ से अभी नज़र आ रहे हैं हम लोग वहीं से रीडिंग स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे लिखा है कि फातिमा बेगम रूहानी हो गई। नहीं मामा, ऐसी बात नहीं है, लेकिन इसके बगैर आपका बेटा मर जाएगा। मुर्तसिम फातिमा बेगम ने तड़प कर पुकारा। वैसे आई थिंक सो मुझे लग रहा है यहाँ पे मरने की बात हुई है कि उसने कहा है कि मैं मर जाऊँगा, तो अम्मी कह रही हैं हाय अफसोस मेरा बच्चा मर जाएगा। लेकिन शादी अपनी मर्ज़ी से करवानी है उसकी। अगर शादी हो जाए ना उसकी मर्ज़ी की, तो आंटी ने फोत हो जाना है सदमे से कि मेरे बच्चे ने मेरी मर्ज़ी से शादी नहीं की।
یہ ریزن ہے اسٹل وہی ماں والے جو ریزنز ہوتے ہیں کہ بچہ میری مرضی سے شادی کرے تاکہ میری مٹھی میں رہے. جیسے بچہ نہیں کوئی چابی ہوگی جو مٹھی میں ہی رکھنی ہے, مطلب کچھ بھی. اسٹل آپ امیجن کریں کہ پاکستان میں 90% امیاں یہی چاہتی ہیں کہ ہمارا بچہ ہماری مٹھی میں رہے. وہ بیوی کی ذرا سی خدمت کرتے ہیں اور کہتی ہیں آنٹیاں کہ یہ جوڑوں کا غلام ہے, سن مرید ہو گیا یہ تو, ہمارے بچے کو پتہ نہیں کیا گھول کے بلا دیا, ہمارا بچہ تو ہمارا رہا ہی نہیں. مطلب ایسی سی باتیں. اسٹل چھوڑیں, ہم نیکسٹ سین پہ آتے ہیں جو کہ بہت میرا فیوریٹ سین ہے. سید حمزہ ہمدان کے سامنے کھڑے ہونے کی کسی کی اوقات نہیں, اور تم چلے تھے سید حمزہ ہمدان کو برباد کرنے. پلان اچھا تھا تمہارا, لیکن افسوس کامیابی صرف سید حمزہ ہمدان کا مقدر ہے. وہ مغرور شہزادہ بڑی شان بے نیازی سے بیسمنٹ میں داخل ہوتا, سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھے زوار ہاشمی کی طرف دیکھتا ہوا بولا. پھر اس نے سائڈ پر کھڑے آدمی کو اشارہ کیا, جسے سمجھتے ہوئے اس نے ایک بوتل لا کر حمزہ ہمدان کے ہاتھ میں پکڑائی, اور حمزہ نے وہ بوتل زوار کے چہرے پر اڑیل دی, جس سے اس کا چہرہ جھلس گیا. پورے بیسمنٹ میں پورا بیسمنٹ اس کی چیخوں سے گونج اٹھا. پتہ نہیں آپ لوگوں کو پسند ہے کہ نہیں, بٹ مجھے اس طرح کے تھرل سینس جو ہیں وہ بہت اچھے لگتے ہیں, اور یہ پوری ناول میں میرا فیوریٹ کریکٹر ہے. آپ کا فیوریٹ کریکٹر کون سا ہے ضرور بتائیے گا. ارے مائسا کہاں مر گئی ہے؟ جی جی چچی جان. یہ چچی جان والے تو مطلب کیوں لگانا ہے چچی جان؟ سیدھا بولا ہاں کیا گل ہے کہ مسئلہ تانوں دسو سانوں. مطلب اتنے وہ اس کو جس انداز میں وہ بلا رہی ہیں نا, آپ اسی انداز میں اس کو جواب دو. مطلب بیٹھ کے رونا کیوں ہے آپ نے؟ لیکن گائز سیریسلی آج میرا آپ لوگوں کو ناول سنانے کا بالکل بھی موڈ نہیں ہے, بالکل 0% بھی نہیں. تو آپ لوگ خود ہی ریڈ کر لیں. آئی ہوپ سو کہ آپ لوگ ریڈ کر رہے ہوں گے, انجوائے کر رہے ہوں گے. آپ لوگ میری باتوں کو انجوائے کر لیا کریں نا, اتنی اچھی اور اتنی پیاری اور اتنی اوتھینٹک باتیں کرتی ہوں میں. لیکن آپ لوگ سننے میں انٹرسٹیڈ نہیں ہوتے کہ پتہ نہیں کیوں نہیں سنتے. مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ what is the reason behind this, what is the behavior that you show me. چلے چھوڑیں یہ ساری بات کی باتیں, وہ سبزی بنا رہی ہے. اور آپ کی ریسپی کون سی فیوریٹ ہے؟ مجھے تو آلو گوشت بہت پسند ہے, بلکہ آلو بنا ڈالو اکیلا گوشت. آئی لو چکن. سو آپ کی فیوریٹ کون سی ہے؟ آج کی پوری ویڈیو تو ہم لوگوں نے باتیں کرنے ہی, یعنی کہ گزر گئی پوری ویڈیو اور ہم لوگ باتیں ہی کرتے رہ گئے. لیکن آئی پرومس ٹو مائی سیلف کہ میں ڈیلی بیسس پہ اپلوڈ کیا کروں گی. بٹ اگر میرا پڑھنے کو دل نہ ہو, کیونکہ اکثر یہی ہوتا ہے کہ موٹیویشن نہیں ہوتی, تو پھر دل نہیں کر رہا ہوتا پڑھنے کا ناول, سنانے کا ناول آپ لوگوں کو, تو میں پوری کوشش کروں گی کہ چلو باتیں ہی کر لوں, یا ود آؤٹ جو میوزک اور ود آؤٹ ساؤنڈ آپ لوگوں کو ویڈیو دے دوں تاکہ آپ لوگ پڑھ لیں. کیونکہ ڈی ایم کر کے بہت سارے لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ناول نہیں آیا, ہم لوگوں نے نیکسٹ ایپیسوڈ ریڈ کرنی تھی, ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا. تو یو ڈونٹ پڑھی بے شک باتوں کے ساتھ صحیح, لیکن میں آپ کو ڈیلی بیسس پہ ایک ایپیسوڈ اپلوڈ ضرور کروں گی, اور انشاءاللہ آپ کو ڈیلی بیسس پہ ایپیسوڈ ملتا رہے گا آپ کے فیوریٹ ناول کا. اور اگر آپ لوگوں نے ٹھوکر ناول کو ابھی تک ریڈ نہیں کیا تو کہاں ہیں آپ لوگ؟ آئیں, بیٹھیں, موبائل پکڑیں, اس میں سے میرا چینل نکالیں, چینل پہ آئیں, پلے لسٹ ہوگی ٹھوکر ناول کی, اس کو کھولیں. A to Z ہر ایپیسوڈ اپلوڈ ہے. اگر آپ لوگ ایپیسوڈ وائز نہیں پڑھنا چاہ رہے, ایک ہی ویڈیو میں آپ کو پورا ناول چاہیے, تو بھی آپ بتائیں, میں آپ کو پوری کوشش کروں گی کہ پرووائڈ کر سکوں ایک سنگل ویڈیو کے اندر. سو بہرحال یہ فرینڈشپ والا سین بھی میرا فیوریٹ ہے, جو کہ آدھا گزر چکا ہے ہماری باتوں میں, بٹ اب ہم اس کو پڑھنا شروع کریں گے. ہم تو ٹھیک ہیں, لیکن تو ٹھیک نہیں لگ رہا. بھابھی کچھ زیادہ ہی ظلم کرتی ہیں تجھ پر. مرتسم نے شوق لہجے میں بھابھی والی بات پر آنکھ بند کرتے ہوئے کہا, جس کے بعد مرتسم اور حمزہ دونوں ہنسنے لگے.
ہاں ہاں اڑا لو مذاق مجھ غریب کا. پتہ نہیں کیوں یہ جو سارے شوہر ہیں اپنے آپ کو غریب کیوں کہتے ہیں. اتنے بھی غریب نہیں ہوتے جتنا یہ خود کو شو کرواتے ہیں. اب دیکھیں اب زوار اچھا خاصا امیر آدمی اور وہ کہہ رہے مجھ غریب کا, جیسے پتہ نہیں کتنا کوئی غریب مسکین بندہ ہو, اتنا وہ ہائی فائی بندہ. اور کیا چھوڑے ہم لوگ ریڈنگ کی طرف آتے ہیں. جس دن تم لوگوں کی شادی ہوگی نا تب تم لوگوں سے پوچھوں گا. ہائے یار ہماری ایسی قسمت کہاں. یہ جو ہائے تھا نا یہ زیادہ ہی کچھ فیل کر کے اس نے بول دیا. بہرحال معتصم نے معصوم سی شکل بناتے ہوئے دہائی دی. کیوں دہائیاں دے رہے ہو, لڑکی پسند ہے, امی ابو کو راضی کرو. لڑکی تو یہ کہہ نہیں سکتے کہ امی نہیں مان رہی اور ابا نہیں مان رہے. میں اس بات کو بالکل بھی نہیں مانتی کہ امی نہیں مان رہی. اس کی بات سنتے ہوئے حمزہ اور زرگام, یہ نام جو ہے نا یہ کافی ٹف ہے, ٹف, بٹ میں نے کافی ناولز میں اس کو دیکھا ہے. چھت پھاڑ کہہ کا لگایا.